إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها ان الانسان لظلوم كفار. تمام تعریفیں جھلی اور بڑائی حمد و ثنا اللہ رب العالمین کے لیے لائق و زیبا ہے جس نے اس عظیم کائنات کو پیدا کیا. صلاۃ و سلام ہو آخری نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پر جن کی کوششوں سے آج ہم اسلام کے سائے میں زندگی بسر کر رہے ہیں. محترم سامعین, انسان پر اللہ تعالیٰ کی بے شمار نعمتیں, بعض نعمتیں ظاہری ہیں تو بعض نعمتیں باطنی, کچھ نعمتیں مادی ہیں تو کچھ نعمتیں معنوی, کچھ دینی نعمتیں ہیں تو کچھ دنیاوی نعمتیں. غرض اللہ تعالیٰ کی اتنی نعمتیں کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا وَإِن تَعُدُّوا نِعْمَةَ اللَّهِ لَا تُحْصُوهَا, اگر تم اللہ تعالیٰ کی نعمتوں کو شمار کرنا چاہو, گننا چاہو تو شمار نہیں کر سکتے, گن نہیں سکتے. اللہ تعالیٰ کی انہی نعمتوں میں سے ایک اہم نعمت عافیت کی نعمت ہے. عافیت کے معنی سلامتی کے, امن و سکون کے اور حفاظت کے. تو عافیت کا مطلب ہوا ہر طرح کی ظاہری اور باطنی ناپسندیدہ چیزوں سے حفاظت, اسی طرح ہر طرح کی آفتوں, مصیبتوں, پریشانیوں اور بیماریوں سے حفاظت کو عافیت کہا جاتا ہے. گویا کہ دنیا اور آخرت کی تمام بھلائیوں کا سرچشمہ یہ عافیت ہے. ہر طرح کی مصیبتوں سے انسان محفوظ رہے تو گویا کہ وہ اللہ کی جانب سے عافیت میں. یہی وجہ ہے, مسند احمد کی روایت ہے, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں صلی اللہ العافیہ, اللہ تعالیٰ سے عافیت کا سوال کرو, فَإِنَّهُ لَمْ يُعْتَ أَحَدٌ شَيْئًا أَفْضَلَ مِنَ الْعَافِيَةِ وَالْيَقِينِ, کہ اللہ تعالیٰ سے عافیت کا سوال کرو کیونکہ کسی بھی شخص کو عافیت اور یقین سے بڑھ کر کوئی اور افضل چیز نہیں دی گئی. حضرت عباس ابن عبد المطلب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا, عمر میں آپ سے 2 سال بڑے بھی تھے. ایک مرتبہ حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ اللہ کے نبی کی خدمت میں حاضر ہو کر دریافت کرتے ہیں یا رسول اللہ علمنی دعا ان ادعو بھی, اے اللہ کے رسول مجھے کوئی ایسی دعا سکھلائیے جس کی میں پابندی کروں, اللہ تعالیٰ سے میں اس دعا کا اہتمام کرتا رہوں. تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عباس سے فرمایا صلی اللہ العافیہ, یا اما صلی اللہ العافیہ, اے میرے چچا اللہ تعالیٰ سے عافیت کا سوال کرو. حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں ایک مدت بعد, کچھ دنوں کے بعد پھر میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوا, پھر اللہ کے نبی سے یہی سوال کیا علمنی دعا ان ادعو بھی, اے اللہ کے نبی مجھے کوئی دعا سکھلائیے, کوئی اور دعا سکھلائیے کہ میں اللہ تعالیٰ سے وہ دعا مانگتا رہا. پھر بھی اللہ کے نبی نے یہی دعا مجھے سکھلائی, کہا صلی اللہ العافیت فی الدنیا والآخرہ فَإِنَّكَ إِذَا عُوفِيتَ فِي الدُّنْيَا وَالْآخِرَةِ فَقَدْ أَفْلَحْتَ. بخاری اور مسلم کی روایت ہے, اللہ کے رسول نے اللہ
اپنے چچا عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ سے دنیا اور آخرت کی عافیت طلب کرو، دنیا اور آخرت میں عافیت طلب کرو، ہر پریشانی اور بیماری سے، ہر مصیبت سے حفاظت کا اللہ تعالیٰ سے سوال کرو، کیونکہ جس شخص کو دنیا اور آخرت میں عافیت کی نعمت نصیب ہو تو وہ کامیاب ہو جائے گا۔ یہ اللہ کے نبی نے اپنے چچا حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو نصیحت فرمائی۔ ایک شخص نے آ کر اللہ کے نبی سے کہا، اے اللہ کے نبی، میں پنج وقت نمازوں میں کون سی دعا کا اہتمام کروں؟ بیمار احد روف الصلوات الخمس، پنج وقت نمازوں میں کون سی دعا کا اہتمام کروں؟ اللہ کے نبی نے اس شخص سے بھی کہا، صلی اللہ العافیت فی الدنیا والآخرہ، دنیا اور آخرت میں اللہ تعالیٰ سے عافیت کا سوال کرو۔ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، من عوفیہ فشکر احب الی کل ذی لب من ان یبتلا فیصفر، جس شخص کو اللہ تعالیٰ عافیت کی نعمت عطا کرے، اللہ تعالیٰ صحت و تندرستی کی دولت عطا کرے اور وہ اس پر شکر ادا کرے تو ہر عقل مند آدمی کے لیے یہ بہتر ہے کہ وہ آزمائشوں میں، پریشانیوں میں مبتلا ہو جائے اور اس پر وہ صبر کرنے کی توفیق اللہ تعالیٰ سے طلب کرے۔ اس سے بہتر تو یہ ہے کہ اگر اللہ تعالیٰ نے صحت عطا کی ہے تو صحت کی حالت میں اللہ تعالیٰ کا شکر بجا لائے۔ عافیت، اس کا تعلق دنیا سے بھی ہے، دین سے بھی ہے اور آخرت سے بھی ہے۔ دین کے سلسلے میں اللہ تعالیٰ سے ہم یہ دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ، دنیا کے سلسلے میں اللہ تعالیٰ سے یہ دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ دنیا کی ہر چیز میں تو ہمیں عافیت عطا فرما، ہمارے جسم میں، ہماری جان میں، ہمارے جسم کے ایک ایک چیز میں تو ہمیں عافیت عطا فرما، ہمارے جسم کو ہر آفت سے، مصیبت سے، بیماری سے محفوظ فرما۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے صبح اور شام کے جو اذکار ہمیں سکھلائے ان میں سے ایک دعا یہ بھی ہے، اللہ کے رسول یہ دعا تین مرتبہ صبح میں اور تین مرتبہ شام میں پڑھا کرتے تھے، اللہم عافینی فی بدنی، اللہم عافینی فی سمعی، اللہم عافینی فی بصری، لا الہ الا، اے پروردگار تو مجھے میرے جسم میں عافیت عطا کر، تو میری سماعت میں، میرے دیکھنے کی صلاحیت میں، میرے سننے کی صلاحیت میں عافیت عطا کر۔ اللہ تعالیٰ کی یہ بڑی نعمت ہے کہ اللہ تعالیٰ کسی کو صحت مند جسم عطا کرے، دیکھنے والے آنکھیں عطا کرے، سننے والے کان عطا کرے۔ یہ ایسی نعمتیں جن کا ہم اس دنیا میں اندازہ نہیں لگا سکتے۔ آنکھ اگر اللہ تعالیٰ آنکھ کی بینائی چھین لے، کانوں کی سماعت اللہ، کانوں سے اللہ تعالیٰ سننے کی صلاحیت کو چھین لے تو دنیا میں کوئی ایسا ڈاکٹر نہیں جو ہمیں یہ صلاحیت دینے کی طاقت رکھتا۔ ایسے میں ہمیں اللہ تعالیٰ سے، اللہ تعالیٰ کا شکر بھی بجا لانا چاہیے اور اللہ تعالیٰ سے اس میں عافیت کی دعا بھی کرنی چاہیے۔ اسی طریقے سے ایک مومن کو اللہ کے نبی نے جو دعائیں سکھلائی ہیں ان میں سے بہت ساری دعاؤں کا تعلق انسان کی جسمانی عافیت سے، عافیت یا پھر صحت مند جسم، یہ اللہ تعالیٰ کی ایک بڑی نعمت ہے۔ عافیت اور صحت و تندرستی، حقیقت میں یہ صحت مند لوگوں کے سر کا وہ تاج ہے جسے خود صحت مند لوگ دیکھتے نہیں، بلکہ صحت مند لوگوں کے سر کا یہ تاج ان لوگوں کو نظر آتا ہے جو کسی بیماری میں مبتلا ہوتے ہیں۔ آدمی کو اپنی صحت کی، اپنی عافیت کی قدر اسی وقت ہوتی ہے جب وہ کسی بیماری میں مبتلا ہوتا ہے۔ اسی لیے ہمیں چاہیے کہ بیماری میں مبتلا ہونے سے پہلے اپنی صحت کی قدر کریں، اپنی عافیت کی قدر کریں اور اس کی حفاظت کریں۔ یہ اتنی بڑی نعمت ہے کہ اللہ تعالیٰ نے، اللہ کے رسول نے ہمیں جب بھی کسی مصیبت زدہ کو ہم دیکھیں، کسی پریشان حال کو دیکھیں، کسی بیمار کو دیکھیں تو اللہ تعالیٰ کا شکر بجا لاتے ہوئے یہ دعا پڑھنے کی اللہ کے نبی نے ہمیں تعلیم دی، الحمدللہ الذی عافانی مما ابتلاک وفضلنی علی کثیر ممن خلق تفضیلا۔ اللہ تعالیٰ کا شکر ہے کہ اللہ تعالیٰ نے مجھے محفوظ رکھا، مجھے عافیت میں رکھا،
ان پریشانیوں سے، ان بیماریوں سے جنہیں اللہ تعالیٰ نے، جن میں اللہ تعالیٰ نے تم کو مبتلا کیا ہے، جس بیماری میں اللہ تعالیٰ نے تم کو مبتلا کیا ہے، جس پریشانی میں اللہ تعالیٰ نے تم کو مبتلا کیا ہے، اللہ کا شکر ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اس پریشانی اور بیماری سے میری حفاظت فرمائی ہے، مجھے عافیت میں رکھا ہے، اور اللہ تعالیٰ نے مجھے بہت ساری مخلوقات پر فضیلت عطا کی۔ یہ پیاری دعا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں پڑھنے کے لیے کہا ہے۔ اگر ہم کسی مصیبت زدہ کو دیکھیں، اللہ تعالیٰ کا شکر بجا لاتے ہیں۔ اللہ کا مال، اللہ کی اولاد، یہ بھی اللہ تعالیٰ کی بڑی نعمت ہے، اس میں بھی ہمیں اللہ تعالیٰ سے عافیت طلب کرتے رہنا چاہیے۔ صبح اور شام کے جو اذکار اللہ کے نبی نے ہمیں سکھلائے، ان میں سے ایک دعا یہ بھی ہے، اللہم انی اسألک العفو والعافیت فی الدنیا والآخرة، اللہم انی اسألک العفو والعافیت فی دینی و دنیایا و اہلی و مالی۔ کتنی پیاری دعا ہے، اے پروردگار میں تجھ سے عافیت کا سوال کرتا ہوں، میرے دین کے معاملے میں، میری دنیا کے معاملے میں، میرے اہل و عیال کے معاملے میں، اور میرے مال کے معاملے میں۔ اللہ تعالیٰ ہمارے مال میں عافیت عطا کرے تو اللہ تعالیٰ ہمیں حرام کمائی سے محفوظ رکھے گا، حرام طریقوں سے کمانے سے اللہ تعالیٰ ہماری حفاظت فرمائے گا۔ اللہ تعالیٰ ہماری اولاد کو، ہمارے اہل و عیال کو، ہمارے رشتہ داروں کو عافیت میں رکھے تو ہر طرح کی پریشانیوں سے، ہر طرح کی بیماریوں سے اللہ تعالیٰ ہمارے بچوں کی، ہمارے اہل و عیال کی حفاظت فرمائے گا۔ دینی عافیت، اس کا بھی ہمیں سوال کرنا چاہیے۔ علامہ ابن قیم رحمتہ اللہ علیہ فرماتے ہیں، دین کی عافیت کا مطلب، دین کی حفاظت کا مطلب، تین چیزوں کی عافیت اور تین چیزوں سے حفاظت: شرک سے حفاظت، شکوک و شبہات سے حفاظت، اور اسی طریقے سے نفسانی خواہشات سے حفاظت۔ جس کے دین کی اللہ تعالیٰ شرک سے حفاظت کر لے، اور اللہ تعالیٰ ہمارے دین کی شکوک و شبہات سے اور نفسانی خواہشات سے حفاظت کر لے، تو یقیناً ہم اپنے دین کے معاملے میں عافیت میں رہیں گے، ہمارا دین محفوظ رہے گا۔ دین کی عافیت کتنی عظیم نعمت ہے، اس کا اندازہ ہم اصحاب کہف کے واقعے سے لگا سکتے ہیں۔ اصحاب کہف غار والے ایمان لے آئے، اپنی ایمان کی اس دولت کی حفاظت کے لیے، شرک سے اپنے آپ کو بچانے کے لیے، انہیں اپنے وطن، اپنے گھر بار، اپنے رشتہ داروں کو چھوڑ کر ایک غار میں پناہ لینا پڑا، یہ دین کی حفاظت کے لیے۔ شکوک و شبہات، یہ دراصل نفاق کی علامت ہے۔ صحابہ اکرام کے بارے میں ہم جانتے ہیں کہ صحابہ اکرام اپنے دین کو شکوک و شبہات سے اور نفاق سے بچانے کے لیے ہمیشہ اللہ تعالیٰ سے دعائیں کیا کرتے تھے، اور صحابہ اکرام ہمیشہ اپنے بارے میں نفاق کا اندیشہ رکھتے تھے، اپنے آپ کو نفاق سے بچنے کی فکر کیا کرتے تھے۔ ابن ابی ملائکہ رحمت اللہ علیہ، جو کہ ایک تابعی ہیں، وہ کہتے ہیں کہ میں نے تقریباً 30 صحابہ اکرام سے ملاقات کی، ہر ایک کے بارے میں کلہم یخاف النفاق علی نفسہ، ہر ایک اپنے بارے میں نفاق کا اندیشہ اور ڈر رکھتا تھا۔ یہ نفاق سے، شکوک و شبہات سے اپنے دین کی حفاظت کرنا، یہ بھی ایک مومن کے لیے دینی عافیت کا ایک اہم ذریعہ ہے۔ اسی طریقے سے نفسانی خواہشات سے اپنے دین کو بچانا، یہ بھی ایک مومن کے لیے ضروری ہے۔ اللہ تعالیٰ نے انسان کے دل میں اچھی خواہشات بھی رکھا ہے اور بری خواہشات بھی رکھا ہے، فالہمھا فجورھا وتقواھا، نفسانی خواہشات کو قابو میں رکھنا، نفسانی خواہشات سے اپنے آپ کو بچانا، یہ جنت میں داخل ہونے کا ذریعہ ہے۔ وَأَمَّا مَنْ خَافَ مَقَامَ رَبِّهِ وَنَهَى النَّفْسَ عَنِ الْهَوَى فَإِنَّ الْجَنَّةَ هِيَ الْمَأْوَى، جو اپنے رب کے سامنے کھڑے ہونے سے ڈرا اور اپنے نفس کو خواہشات سے روکے رکھا، اس کا ٹھکانہ جنت ہے۔ مومن کے لیے ضروری ہے کہ اپنی آخرت کی عافیت کی بھی فکر کرے، اپنی آخرت کی حفاظت کی۔ آخرت میں عافیت یا آخرت کی حفاظت کا مطلب کیا ہے؟ آخرت کی عافیت کا مطلب یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں قبر کی سختی سے بچا لے، حشر کی ہولناکی سے اللہ تعالیٰ ہماری حفاظت فرمائے، حساب و کتاب کی پریشانی سے اللہ تعالیٰ ہماری حفاظت فرمائے، اللہ تعالیٰ جہنم کے عذاب سے ہماری حفاظت فرمائے، یہ آخرت کی عافیت ہے۔ جب ہم کسی مومن بھائی کی نماز جنازہ پڑھتے ہیں، نماز جنازہ میں
جو دعائیں ہم پڑھتے ہیں ان میں سے ایک دعا یہ بھی ہے, اللہم اغفر لہ وارحمہ وعافہ واعف عنہ, اے پروردگار اس بندے پر رحم فرما, اس بندے کی مغفرت فرما اور اس بندے کو تو عافیت دے اور اسے معاف فرما. یہ ایک مومن کی دعا ہوتی ہے اپنے مومن بھائی کے حق میں. جب ہم قبروں کی زیارت کرتے ہیں, قبروں کی زیارت میں ہمیں جو دعا سکھلائی گئی ہے, ہمیں جو دعا سکھلائی گئی ان میں سے ایک دعا یہ بھی ہے, السلام علیکم اہل الدیار من المؤمنین والمسلمین وانا ان شاء اللہ بكم للاحقون اسال اللہ لنا ولکم العافیہ. اے قبر والوں, اے اس گھر میں جو لوگ بھی مدفون ہو ان کو خطاب کر کے ہم کہتے ہیں تم پر اللہ تعالیٰ کی سلامتی ہو, اسال اللہ لنا ولکم العافیہ, ہم تمہارے لیے اور ہمارے لیے بھی اللہ تعالیٰ سے عافیت کا سوال کرتے ہیں. اندازہ لگائیں کہ آخرت کی عافیت یہ کس قدر اہم ہے. یہی وجہ ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم مختلف مواقع پر اللہ تعالیٰ سے عافیت کا سوال کیا کرتے تھے. اذان اور اقامت کے درمیان دعا رد نہیں کی جاتی. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جب یہ بات بیان فرمائی, حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں الدعاء لا يرد, اللہ کے رسول نے فرمایا الدعاء لا يرد بين الاذان والاقامه, کہ اذان اور اقامت کے درمیان دعا رد نہیں کی جاتی. جب اللہ کے نبی نے یہ بات کہی تو صحابہ اکرام نے اللہ کے نبی سے پوچھا کہ اللہ کے نبی ہم کیا دعا کیا کریں, تو اللہ کے رسول نے فرمایا صل اللہ العافیہ فی الدنیا والآخرہ, گویا کہ اذان اور اقامت کے درمیان جو دعائیں ہمیں کثرت سے کرنا ہے ان میں سے ایک دعا یہ بھی ہے اللہم انی اسألک العافیہ فی الدنیا والآخرہ, اے اللہ دنیا اور آخرت میں تو مجھے عافیت عطا کر. یہ دعا ہمیں اذان اور اقامت کے درمیان کرنے کی اللہ کے نبی نے تعلیم دی. دو سجدوں کے درمیان جو دعائیں اللہ کے نبی نے ہمیں سکھلائی ان میں سے ایک دعا یہ بھی ہے اللہم اغفر لی وارحمنی واہدنی وعافنی وارزقنی, اے پروردگار تو مجھے ہدایت دے, تو مجھے معاف فرما, تو مجھے عافیت دے, تو مجھے رزق عطا کر, تو مجھے ہدایت دے. تو اس میں بھی ایک مومن بندہ اللہ تعالیٰ سے جو دعا کرتا ہے وعافنی, تو مجھے عافیت دے. اسی طریقے سے صبح اور شام کے اذکار میں اللہ کے نبی نے ہمیں یہ دعا سکھلائی کہ ہم اللہ تعالیٰ سے عافیت کا سوال کریں. جب ہم سو کر بیدار ہوتے ہیں, سو کر بیدار ہونے کے بعد جو دعا ہم پڑھتے ہیں ان میں سے دعا یہ بھی الحمدللہ الذی رد علی روحی وعافانی فی جسدی وأذن لی بذکری, اللہ تعالیٰ کا شکر ہے جس نے میری روح کو میرے جسم میں واپس لوٹایا اور میرے جسم میں اللہ تعالیٰ نے عافیت عطا کی اور مجھے اپنے ذکر کی توفیق عطا فرمائی. تو غرض ہم اللہ کے نبی نے جو دعائیں ہمیں سکھلائی وہ مختلف مواقع پر عافیت کی دعا بھی اللہ کے نبی نے ہمیں سکھلائی. ہم جو قنوت فطر پڑھتے ہیں قنوت فطر میں جو دعا اللہ کے نبی نے ہمیں سکھلائی ان میں سے بھی ایک دعا کا ٹکڑا یہ بھی ہے اللہم اہدنی فی من ہدیت وعافنی فی من عافیت. تو اس سے ہم اندازہ لگا سکتے ہیں کہ عافیت ہر طرح کی آفتوں سے بیماریوں سے حفاظت یہ اللہ تعالیٰ کی کتنی بڑی نعمت ہے. اللہ تعالیٰ نے یہ نعمت ہم میں سے بہت سارے لوگوں کو عطا کی, ہم اس کی قدر بھی کرنی چاہیے, اس کی حفاظت بھی کرنی چاہیے اور پھر اس کی حفاظت کے لیے اللہ تعالیٰ سے دعا بھی کرنا چاہیے. کتنے ایسے لوگ ہیں جنہیں اللہ تعالیٰ نے اس نعمت سے محروم رکھا ہے یا اللہ تعالیٰ نے اس نعمت میں کمی کی ہے, وہ لوگ عافیت کے لیے اللہ تعالیٰ سے دعائیں کرتے رہتے ہیں. اللہ تعالیٰ نے یہ نعمت ہمیں عطا کی ہے تو اس کی قدر کرتے ہوئے اس کی حفاظت کی ہمیں فکر کرنی چاہیے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو اس نعمت کی قدر کرنے, اس کی حفاظت کرنے اور اس کی حفاظت کے لیے اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے رہنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. بارک اللہ لنا ولکم فی القرآن المجید ونفعنا وإياكم بالآيات والذکر الحکیم انه تعالى جواد کریم ملک رؤوف رحیم رب العالمین.